আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ہم نے پچھلے پروگرام میں اس موضوع پر اپنے مہمانوں سے گفتگو کی تھی اور ڈاکٹر ادریس زبیر سے یہ سوال کیا تھا کہ یہ جو سورہ زخرف میں کہا گیا وجعلوا له من عباده جزءا, ان لوگوں نے اللہ کے بندوں میں سے کچھ کو اللہ کا جز قرار دیا, اللہ کا حصہ قرار دیا, کہ اللہ کی ذات میں یہ جو افراط و تفرید کا معاملہ ہے آپ اس پر روشنی ڈالیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں تو کوئی شک نہیں, ہم اللہ تعالیٰ کے وجود کو بھی مانتے ہیں اور اس کی ذات کو بھی مانتے ہیں. اس کی ذات کو اکیلا ماننا کہ وہی عبادت کے لائق ہے, اسی کی عبادت کی جا سکتی ہے, یہ توحید ہے, توحید ذات. اس میں اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے, وہ اکیلا ہے. تو اس اعتبار سے بھی دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ خالق ہے, باقی خالق کے علاوہ جو کچھ بھی ہے وہ مخلوق ہے. خالق کو مخلوق کے ساتھ ہم نہیں ملا سکتے. اور پھر خالق کی جہاں تک بات آتی ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات کی بات آتی ہے, اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں میں بہت بڑا ہوں. اس معمولی سی زمین میں جو اس پوری کائنات میں ایک حصہ ہے, اس کے سب کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وسیع کرسیہ السماوات والارض, کہ اللہ تعالیٰ کی جو کرسی ہے وہ آسمان اور زمین سے بھی بڑی ہے. اور کرسی کے بارے میں بعض روایات میں آتا ہے جو کہ کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ حسن ہے اور کچھ کہتے ہیں یہ ضعیف ہے. بہرحال اس روایت میں یہ آتا ہے کہ کرسی جو ہے اللہ تعالیٰ کے قدم رکھنے کی جگہ ہے. اور پھر کرسی اگر اتنی وسیع ہے تو اس سے بڑھ کر بہت بڑی چیز وہ عرش ہے, اور عرش جو ہے وہ کائنات کی سب سے بڑی چیز ہے, جس کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا ہے کہ کرسی جو ہے عرش کے مقابلے میں ایسی ہے جیسے ایک بہت بڑے صحرا میں ایک رنگ پھینک دی جائے, تو اس رنگ کی حیثیت جو بہت بڑے صحرا کے مقابلے میں ہے, وہی حیثیت کرسی کی عرش کے مقابلے میں ہے. پھر عرش ایک بہت بڑی مخلوق ہے اور اللہ تعالیٰ اللہ اکبر ہے, ان سب کا خالق ہے. تو یہ سوچئے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کتنی بڑی ہے, بہت بڑی ذات ہے. تو اس ذات کے بارے میں یہ سوچنا کہ ہم اس جیسے بن گئے یا اس کے پارٹ بن گئے اور اسی کا نور یا اسی کا اثر خدائی جلال یا خدائی کمال شخصیات میں آ گیا, یا شخصیات کو اٹھا کے اللہ تعالیٰ کے برابر کر دیا گیا اور شخصیات کو وہی ٹائٹل دے دیے گئے جو اللہ تعالیٰ کے ہیں, کہ فلاں جو ہے وہ بزرگ, فلاں بزرگ جو ہے وہ رازق ہے, فلاں مشکل کشا ہے, فلاں حاجت پوری کرنے والا ہے. اور پھر یہاں تک کہہ دینا وہی جو مستوی عرش تھا خدا بن کر اتر پڑا ہے مدینہ میں مصطفیٰ بن کر, یہ کیا چیزیں ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو؟ اللہ تعالیٰ کی ذات کو بڑی حیثیت دینی چاہیے, اس کو چھوٹا مت بنائیے. یہ تو ایسا لگتا ہے کہ عیسائیت سے یہ عقیدہ مستعار لیا گیا ہے, جس طرح عیسائی کہتے ہیں دی انکارنیشن آف گاڈ ان ہیومن فلیش, انسانی گوشت پوش کے جسم میں, یعنی حضرت عیسیٰ کے جسم میں اللہ تعالیٰ کا ظہور ہوا. نعوذ باللہ یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ظہور کیا, یا حلول کا جو عقیدہ ہے, انکارنیشن کا جو عقیدہ ہے, وہی ان الحق کی جو آپ نے بات فرمائی تھی, تو وہ ان الحق کی یہی بات ہے. اب دیکھیے ایک ایسا عجیب سا نظریہ ہے, یعنی میں یہ کہوں کہ جو کچھ بھی مجھے نظر آ رہا ہے یہ اللہ ہے, میں اللہ, میرے اندر اللہ, من تو شدم تو من شدی, من تن شدم تو جان شدی, تاکس نگویت باد عظیم, من دیگرم تو دیگری. کیسی بات ہے؟ کوئی مسلمانوں کو سوچنا چاہیے, بندے ہیں ہم سب اللہ تعالیٰ کے, چاہے نبی کیوں نہ ہو, رسول کیوں نہ ہو, ہم آدم کی اولاد ہیں اور سبھی انسان اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں, اس کے بندے ہیں. بندہ بن کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات واقعی ایسی ہے جس کے برابر کوئی نہیں. اگر ہم نے اللہ تعالیٰ کو اپنے برابر کرنا ہے تو پھر دوسروں کو بھی موقع دیجیے, دوسرے بھی بنا لیں. ابھی یہ جو گفتگو ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ کے بارے میں, کہ قرآن مجید کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ احد ہے, سب سے مختلف, سب سے جدا, نرالا, یکتا, یگانہ ہے اس میں. اور قرآن مجید یہ کہتا ہے هو الاول, وہ سب سے پہلے. بخاری کی حدیث کہتی ہے کہ اس وقت بھی وہ موجود تھا جب کوئی چیز موجود نہیں تھی,
তো ফির ইয়ে কহনা কি মখলুক ভি খুদা হো সকতি হে জো আকায়দ হে হামারে ইয়ে তো রাহে ইতেদাল সে হট জানে কা নাম হে। ডাক্তার সাহেব নে বড়ি খুবসুরত বাতে কি আল্লাহ তাআলা কি জাত কে হাওালে সে আর তাওহীদ ফি জাত কে হাওালে সে। কুরআন মজীদ কি এক মুখতসর সি সূরত হে জিসে সূরত ইখলাস কাহা জাতা হে আর ইখলাস ভি ইস ওয়াজহ সে কাহা জাতা হে কি উসমে খালিস আল্লাহ তাআলা কি তাওহীদ বয়ান কি গই হে। ও ইস আমর কি ওয়াজাহত করতি হে কি না আল্লাহ তাআলা কিসি কা জুজ হে, ও জো জাআলু লাহু মিন ইবাদিহি জুজআ কি আপনে বাত কি থি উসকি কুরআনে মজীদ ওয়াজহ সে ওয়াজহ তর আলফাজ মে তরদীদ করতা হে, মজম্মত করতা হে, ইরশাদ হোতা হে কুল হুয়াল্লাহু আহাদ, হে মেরে রসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আপ আপনি জুবানে নবুয়ত সে ফরমাইয়ে কি ও আল্লাহ এক হে, আল্লাহ এক হে, ওয়াহিদ ভি নাহি কাহা, ইয়ে জরা কিউকি ওয়াহিদ কা তাসনিয়া হোতা হে, আহাদ আহাদ এসা লফজ আল্লাহ তাআলা নে আপনি জাত কে বারে মে, অর ইসমে মুঝে এক অর বাত সমঝ আতি হে কি আল্লাহ নে আপনে রসূল কি জুবান সে কহলওয়ায়া, বরনা ও খুদ ভি কহ সকতা থা কি আনাল্লাহু আহাদ, মে আল্লাহ এক হু, কুল ইসলিয়ে কি আল্লাহ কে ইলম মে থা কি এক ওয়াক্ত আয়েগা জিসকি তরফ ডাক্তার সাহেব নে ইশারা কিয়া কি লোগ রসূল মকবুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কে বারে মে ভি গুলুব কা শিকার হো জায়েঙ্গে অর আপকো উলুহি ইখতিয়ারাত সৌঁপনা শুরু কর দেঙ্গে অর আপকি জাত কো আল্লাহ কি জাত কা হিসা করার দেনা শুরু কর দেঙ্গে। কাহা গয়া কুল, এলান কর দিজিয়ে, আপকি জবান সে এলান করায়া গয়া কি আল্লাহ আহাদ, জি ইহি মে আরজ কর রাহা হুঁ কি আল্লাহ নে আপনে রসূল সে কাহা কি আপ এলান করেন মেরে বারে মে, আপ এলান করেন কি হুয়াল্লাহু আহাদ, ও আল্লাহ এক হে, আল্লাহু সামাদ, ও বেনিয়াজ হে, সারি কায়নাত উসকি মুহতাজ হে, মগর ও কায়নাত মে কিসি কা মুহতাজ নাহি হে, কি ও কিসি কে বগায়ের কোই কাম নাহি কর সকতা, উসকা কোই ওয়াজির নাহি হে, উসকা কোই মুশির নাহি হে, উসকা কোই মুআমিন নাহি হে, উসকা কোই মরদগার নাহি হে, ও কিসি কা মুহতাজ নাহি হে, অর ও জো জাআলু লাহু মিন ইবাদিহি জুজআ ওয়ালি বাত হে, উসকি আগে ওয়াশগাফ আলফাজ মে তরদীদ ফরমাই আল্লাহ নে কি লাম ইয়ালিদ ওয়া লাম ইউলাদ, না আল্লাহ কি কোই ঔলাদ হে, না আল্লাহ কিসি কি ঔলাদ হে। মে এক বাত ইয়াহ পুছনা চাহতা হু আপসে কি সমদ কে বারে মে ইয়ে বাত আই হে কি সমদ এক সরদার কো ভি কহতে হে অর এসি চটান কো কহতে হে জিসমে কোই জৌফ না হো, জিসকে অন্দর কোই চিজ দাখিল না হো অর জিসকে অন্দর সে কোই চিজ খারিজ না হো, তো লম ইয়ালিদ কি আল্লাহ নে কিসি কো জানা নেই, আল্লাহ কে অন্দর সে কোই চিজ নহি নিকলি, জেসে কি হাম দেখতে হে কি হামারা বেটা বিলকুল হামারা হিসা হোতা হে, হামারা নুতফা হোতা হে, হামারে আঁখ নাক লেকার আতা হে, অর ইসি তরহ হামারা হাম শকল হোতা হে, হামারা হাম শকল হোতা হে, ইসি তরহ ও মা কে অন্ডে সে নিকলতা হে, মা কি সুরত লেকার আতা হে, আদাত দদিয়াল অর ননিয়াল কে লেকার আতা হে, তো আল্লাহ কে বারে মে কাহা গয়া কি উসনে জানা নেহি, ইয়ানি উসকে অন্দর সে কোই চিজ খারিজ নেহি। ইসি তরহ হাম দেখতে হে কি হাম খানা খাতে হে, অক্সিজেন লেতে হ্যাঁ, পানি পিতে হ্যাঁ, আর চিজে বহুত সারি খারিজ ভি হোতি হ্যাঁ, ইয়ে সারি চিজো সে আল্লাহ তাআলা মুবাররা মুবাররা হ্যায় মুনাজ্জাহ হ্যায়, আর ফির ফির ইয়ে ভি ফরমায়া গয়া কি লম ইউলাদ, জরা ইসকি বজাহত করিয়ে লম ইউলাদ কি ইয়েহি কি ও আল্লাহ তাআলা খুদ কিসি কি ঔলাদ নাহি হ্যায়, খুদ কিসি সে নিকলা নাহি হ্যায়, আর আল্লাহ তাআলা সে ভি কোই নাহি নিকলা হ্যায়, ইসসে ভি ও হুয়াল আউয়াল কি তাফসীর হো রাহি জি হ্যাঁ, শুরু সে হ্যায়, শুরু জব কোই চিজ নাহি থি তব সে আল্লাহ তাআলা হ্যায়, اور ول آخر جب کوئی چیز نہیں ہوگی اس وقت بھی اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی جو ہے وہ موجود ہوگی، لہٰذا اللہ تعالیٰ کے حصے کرنا، بخیے ادھیڑنا معذرت کے ساتھ، یہ کسی اللہ کو ماننے والے کے لیے روا نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ اللہ کے نور سے فلاں ہستی نکلی ہے یا اللہ کا نور فلاں ہستی سے نکلا ہے۔ اور اگلی آیت جو ہے سورۃ اخلاص کی وہ تو اور زیادہ وضاحت کرتی ہے کہ وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا احد، کائنات ہست و بود میں اللہ کی برابری اور ہمسری کرنے والا کوئی ہے ہی نہیں، ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی یہ دعویٰ کرے، دعویٰ تو بڑی دور کی بات، فرماتا ہے کوئی ہے ہی نہیں اللہ تعالیٰ کی ہمسری کرنے والا اور برابری کرنے والا۔ اچھا پروفیسر صاحب، ایک نقطہ میرے ذہن میں یہاں آ رہا ہے کہ پہلے فرمایا گیا کہ لم یلد، یعنی اس کی نسل نیچے کی طرف نہیں ہے، اس نے کسی چیز کو نہیں جانا، یعنی اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے، بیٹی نہیں ہے، پوتا نہیں ہے، پوتی نہیں۔ اس کے بعد فرمایا لم یولد، کہ وہ کسی کے اندر سے برآمد نہیں ہوا، اس کے ماں باپ نہیں ہے، دادا دادی نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اس کا کوئی ہمسر بھی نہیں،
یعنی اوپر بھی کوئی نہیں ہے, نیچے بھی کوئی نہیں ہے. تو اب وہ صاحبہ والی بات آ گئی آپ کی, کوئی بیوی نہیں ہے, اس کا کوئی شوہر نہیں ہے, اس کے بھائی نہیں ہے, بہن نہیں ہے, لیس کمثلہ شیء. ڈاکٹر صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ انسان کی بڑی بدبختی ہے, بدقسمتی ہے کہ وہ پتھروں کو پوچھتا رہا ہے, چاند کو پوچھتا رہا ہے, سورج کو پوچھتا رہا ہے, انسانوں کو پوچھتا رہا ہے. یہ بتائیے کہ انسانوں نے مخلوقات پر خدا کو کیوں قیاس کیا, مخلوق کی عبادت کیوں کی, مخلوق کو خالق کی طرح کیوں سمجھا؟ افمن یخلق کمن لا یخلق, کیا پیدا کرنے والا اور جو پیدا نہیں کر سکتے کیا وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ انشاءاللہ ناظرین اس موضوع پر خالق اور مخلوق میں کیا فرق ہے اور اول اور بعد کے لوگوں میں کیا فرق ہے, ہم سوال کریں گے پروفیسر اختر حسین عظمی صاحب سے. میرے ساتھ رہیے, بریک کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. بریک سے پہلے ہم پروفیسر اختر حسین عظمی صاحب سے بات کر رہے تھے کہ انسان نے مخلوقات کو, انسانوں کو, نیک لوگوں کو, ستاروں کو, سورج کو, یہاں تک کہ گائے کو, ہاتھی کو, گنیش کو, اور یہاں تک کہ انسانی اعضا تک کو خدا قرار دیا, سانپ کو, آگ کو خدا قرار دیا. اب دیکھیے دنیا کے مذاہب کے اندر, اور اسلام کہتا ہے کہ خدا ایک ہے, اس طرح کی کوئی چیز نہیں. یہ مخلوق کو خالق پر کیوں قیاس کیا گیا؟ دراصل انسان کمزور ہے, جب اس کو صحیح رہنمائی نہیں ملتی ہے یا صحیح رہنمائی کا جو ملنا ہے اس میں اس کو اپنی خواہشات پر پابندی لگتی ہوئی نظر آتی ہے, تو بہرحال انسان اپنی نیچر کے ہاتھوں بھی مجبور ہے کہ کسی نہ کسی کو بڑا تسلیم کرے, کسی کو خدا کے حیثیت سے اس کو مقام دے. تو اس وجہ سے جب ایسا نہیں ہوا ہے کہ وہ صحیح خدا کا ادراک کرے, تو پھر اس نے کہیں سورج کو اور چاند کو اپنا معبود بنایا ہے, اور کہیں سانپ کو اور کسی درخت کو, جو بھی طاقتور اشیاء نظر آئی ہیں, فرض کیا سمندروں سے طوفان اٹھتے ہیں یا دریاؤں سے پانی کے بہاؤ سے لوگ تباہ ہو جاتے ہیں, یا جیسے آگ کی پرستش کی جاتی ہے کہ آگ بڑی طاقت ہے, تو یہ تصورات جو ہیں اس کو اس طرف لے گئے کہ یہ مخلوقات ہیں جو نقصان اور نفع کے اوپر طاقت رکھنے والی ہیں. تو ان ساری چیزوں کا آپ دیکھتے ہیں کہ ان ساری چیزوں کا حوالہ دے کے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ایک تمثیل کے انداز میں ایک معاملے کو واضح کیا ہے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ستاروں کو, تو ستاروں کو کہا کہ یہ میرے خدا ہو سکتے ہیں, چاند کی طرف اشارہ کیا کہ یہ میرے لیے خدا ہو سکتے ہیں, اور اسی طرح جب وہ بھی غروب ہو گیا تو فرمایا کہ سورج حاضر اکبر, یہ بڑا ہے اور یہ میرا خدا ہو سکتا ہے, اور پھر جب وہ بھی ڈوب گیا تو بالآخر سارا وہ توجہ دی کہ اصل تو وہ ہے کہ جو ان سب کو تخلیق کرنے والا ہے. تو دوسری میں یہ سمجھتا ہوں ایک اور پہلو سے بھی کہ جس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ ایک خدا کا تصور یہ ہے کہ جیسے ابھی بیان ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسا کوئی نہیں ہے, لیسا کمثلہ شے, اور اس کی ایک منفرد ذات ہے, لیکن ساتھ اس کے یہ بھی ہے کہ خدا اور بندے کا تعلق آیا دوری کا ہے یا قربت کا ہے. خود اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ بندہ اس کے قریب ہو جائے. فسجد وقت قریب کی بات کی گئی ہے, تو قریب سے مراد اب جن لوگوں نے یہ لے لیا کہ اس کی ذات کا حصہ بن جائے, یا رب اس کے اندر اتر جائے, یا وہ رب کی ذات کا حصہ بن جائے, جس کو انکارنیشن بھی بولتے ہیں, تو اس کی طرف خود مسلمانوں کے اندر بھی بہت سارے نظریات, جیسے نظریہ وحدت الوجود ہے, اس کے اندر بھی یہی بات کی گئی ہے. تو دراصل یہ چیز دیکھنی ہوگی کہ اللہ معبود ہے اور بندہ عبد ہے, اس کی ذات کا حصہ بننا مقصود ہی نہیں ہے دین کے اندر, اس کا وصال کرنا یعنی وصال الہی یہ دین کے اندر مقصود ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کا وہ حصہ بن ہی نہیں سکتا. تو جب اللہ تعالیٰ نے بندے کو عبدیت سے شرفراز کیا, دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب شہادت اور خدا کا انضمام نہیں ہو سکتا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو سب سے زیادہ اللہ کے قربت میں ہیں, ان کے لیے بھی جو ہمیں شہادت کا کلمہ سکھایا گیا ہے وہ اس میں یہ ہے, وہ اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ,
ٹھیک ہے, تو مقام ابدیت میں ہی رسالت اور اس کی عظمت پوشیدہ ہے. چشت صاحب, کچھ شاید لوگ یہ بھی چاہتے ہیں کہ جس کی عبادت کی جائے پہلے تو اس کو محبوب بھی بنا لیتے ہیں, معبود بھی بنا لیتے ہیں, تو وہ چاہتے ہیں کہ محبوب ہو یا معبود ہو وہ سامنے ہو, ہم اس کو دیکھیں تاکہ اس کا خیال دل میں آئے, تاکہ پھر اس کے بعد جو ایکشن ہمارے عبادت کے ہو سکتے ہیں وہ ہم کرتے جائیں. مگر اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو اصل بات ہے وہ ایمان بالغیب کی ہے, کہ ہم دیکھے بغیر اللہ تعالیٰ کو مانیں, اور اس نے اس دنیا میں کائنات میں بے شمار نشانیاں اپنے وجود کے دلیل کی دی ہیں کہ یہ سب میرا آپ کا وجود کس نے بنایا. ماں باپ ایک ہی ہیں مگر بچے پیدا ہوتے ہیں, سب کی جنس بھی مختلف ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ شکلیں بھی مختلف, رنگ بھی مختلف ہیں, بہت سے دلائل ہیں. تو اصل میں اللہ تعالیٰ کے لیے یہ مناسب ہی نہیں تھا کہ وہ لوگوں کے سامنے آ کے اپنے آپ کو تسلیم کرواتا, یہ تو بندوں کے لیے مناسب ہے کہ اس کو دیکھے بغیر, اس کی اتنی عظیم ہستی کو اس چھوٹی سی کائنات میں لائے بغیر مان لیں کہ واقعی یہ کائنات ایسے نہیں ہے جو خود بخود بن گئی ہو, وہ ہے, کوئی ہستی ہے, وہ اللہ ہے. اس پر ایمان بالغیب جانا بڑا ضروری ہے تاکہ بندے کا اور اللہ کا ایک صحیح تعلق قائم ہو, اور بندہ یہ واقعی سمجھے کہ میں اس کا عبد ہوں, اس کے اندر نہیں جا سکتا. وہ جو حدیث میں فرمایا کہ ان تعبد اللہ کانہ کا تراہ, تو عبادت اللہ تعالیٰ کی ایسے کر کے جیسے تو اس کو دیکھ رہا ہے. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, تو اصل میں یہ مقام ہے جو عبادت کے اندر ہونا چاہیے, لیکن اس میں عبادت ہے, عبادت ہے, عبادت ہے, عبادت میں رہے, یہ نہیں کہ اس کی ذات کا حصہ بننا مقصود ہو. تو یہ یعنی کہ یہ بھی ہو کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں, اس احساس کے ساتھ ہم نماز کو یا کسی بھی چیز کو کریں. ہمارے ناظرین, پروفیسر صاحب نے یہاں گفتگو کی کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں, کہ آپ نے یہ سوال اٹھایا, ھذا ربی, کیا یہ میرا رب ہو سکتا ہے, جب ستاروں کے بارے میں کہا کیا یہ ہمارے رب ہو سکتے ھیں, پھر وہ ڈوب گئے, پھر انہوں نے کہا ھذا ربی, چاند کو دیکھا انہوں نے یہ بڑا ہے, پھر اس کے بعد سورج کو دیکھا, کیا یہ خدا ہو سکتا ہے. بالآخر وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ جس نے ان تمام چیزوں کو پیدا کیا ہے, سورج بھی ڈوب گیا, چاند بھی ڈوب گیا اور ستارے بھی, تو خدا وہ ہو سکتا ہے جس نے ستاروں کو پیدا کیا, چاند کو پیدا کیا, سورج کو پیدا کیا. دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ مخلوقات کی پوجا کرتے ہیں, اور ڈاکٹر صاحب نے یہ نقطہ اہم بیان کیا کہ طاقت چونکہ ان کے ہاں ہوتی ہے, آگ میں جلانے کی طاقت ہے, اس لیے اس قوت کو انہوں نے خدا تسلیم کر لی. سمندر اپنی لہروں کے ذریعے کئی لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے, جہازوں کو ڈبو دیتا ہے, انہوں نے کہا اس قوت کا نام خدا ہے. لیکن قرآن مجید یہ دعوت دے رہا ہے کہ آگ کو کس نے پیدا کیا, سمندر کو کس نے پیدا کیا, چاند سورج کو کس نے پیدا کیا, جو پیدا کرنے والا ہے وہ مخلوق کی طرح نہیں ہو سکتا. تو ہمیں خالق کی, پیدا کرنے والے کی عبادت کرنی چاہیے, اسی کو ایک واحد خدا تسلیم کرنا چاہیے. قرآن مجید کی آیت بھی ہے نا ڈاکٹر صاحب, کہ والذین تدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون, کہ جن کو تم اللہ کے سوا پوچھتے ہو, پکارتے ہو, اور مصائب میں, مشکلات میں ان سے دعائیں مانگتے ہو, انہوں نے کچھ بھی پیدا نہیں کیا, بلکہ وہ تو خود اللہ کے پیدا کردہ ہے. اور اگلے الفاظ اس سے بھی بڑے, اموات غیر احیاء, وہ تو خود ان کو موت کا ذائقہ چکھنے والے ہیں, ان پر موت آنے والے. اللہ تو وہ ہے جو الحی القیوم ہے, جو ساری کائنات کو سنبھالنے والا ہے, ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے. جن کو خود موت آ جائے, جو خود موت کے منہ میں چلے جائیں, وہ عبادت کے لائق کیسے ہو سکتے. اموات غیر احیاء, اور آگے فرمایا کہ وما یشعرون ایان یبعثون, یہ بیچارے تو یہ بھی نہیں جانتے کہ قبر میں کتنے سال تک پڑے رہیں گے, کب اٹھائے جائیں گے. یعنی یہ لا علم خدا کیسے بن سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ نے ایک بڑے اہم نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ غیب پر ایمان, کہ ایک چھپے ہوئے خدا کو, یہی تو امتحان ہے ہمارا کہ وہ ہم اس سے بات نہیں کر سکتے, ہم اسے دیکھ نہیں سکتے, ٹیلی فون پر نہیں آ سکتے, ٹیلی ویژن پر خدا نہیں آتا, یہی تو امتحان ہے کہ اس کی آیات کو دیکھ کر اس کی وحدانیت کو ہمیں پہچاننا ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن, یہ جو الفاظ ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے ٹائٹل ہیں,
ان ٹائٹل سے کیا مفہوم نکلتا ہے؟ کیا جو اول ہے مخلوق میں وہ آخر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. جو مخلوق میں ظاہر ہے وہ باطن ہو سکتا ہے؟ یہ اصل چیز ہے سوچنے کی. تو اس وجہ سے جو بھی مخلوق ہے وہ یہ ٹائٹل نہیں رکھتی. اللہ تعالیٰ ہی سب سے پہلے تھا اور سب سے آخر میں بھی وہی ہوگا. وہی ظاہر بھی ہے وہی باطن بھی ہے. اس لیے باطن کا جو مفہوم ہے وہ ہمیں یہی سمجھنا چاہیے کہ رب کائنات جو بھی ہے وہ چھپا ہوا ہے, باطن میں ہے. اگر کوئی ہستی دنیا میں ہے تو ہم تو اس کو خدا اس صورت میں ماننے کو تیار ہیں جب ہمیں آنکھوں سے نظر آئے, مگر اگر وہ باطن میں چلی جائے تو کون اس کو خدا مانے؟ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا جا سکتا. جی بالکل. لیکن قیامت کے دن وہ انشاءاللہ اہل ایمان اہل جنت کو اللہ تعالیٰ بالکل بالکل دکھائیں گے. اللہ تعالیٰ کو عقائد میں, ہم مسلمانوں کے جو عقائد ہیں اللہ کا فضل و کرم سے قرآن مجید اور نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ہدایات کے مطابق اپنانے ہوں گے. یہ جو مختلف فلاسفیز ہیں یا دنیا کے رب کے بارے میں الہ کے بارے میں جو تصورات ہیں, یہ ان کے تصورات ہیں. تصور الگ چیز ہے, عقیدہ الگ چیز ہے, ایمان الگ چیز ہے. تصور کو ایمان نہیں بنایا جا سکتا, وہ ایک تصور ہے, کانسیپٹس ہیں. لیکن ایمان بلیف ہے, اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنا کہ واقعی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور اس کے پاس کچھ اختیارات ہیں. اختیارات دوسروں کے پاس نہیں ہیں. دریا اگر بہت بڑا ہے تو اس کو دیکھ کے یہ کہنا کہ چونکہ بہت پھیلا ہوا اس لیے دریا ہے, تو یہ دریا کیا ہے؟ اس کا پانی رواں دواں ہے, پیچھے سے نہ آئے تو خشک ہو جائے گا, پھر بارش نہ ہو تو یہ خشک ہو جاتا ہے. آگ جلتی ہے تو ٹھیک ہے, چیزوں کو جلاتی ہے, مگر خدائی اختیارات اس لیے نہیں رکھتی کہ وہ بجھ بھی جاتی ہے. تو اس وجہ سے انسان اس وجہ سے خدا اختیارات نہیں رکھتا کہ وہ پہلے نہیں تھا, پیدا ہوا, پیدا ہونے کے بعد فوت ہو گیا. تو اس لیے مخلوق کو یہ درجہ نہیں دیا جا سکتا جو اللہ تعالیٰ کا. ناظرین, ہم بات کر رہے تھے عقائد میں اعتدال کی. تو اسلام کی تعلیمات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر اس طرح ایمان رکھا جائے جیسا کہ اس نے خود اپنے آپ کو اپنی کتاب میں بیان کیا ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی ہے. اپنے ذہن سے قیاس آرائی کی بنیاد پر کسی مخلوق کو, کسی درخت کو, کسی سمندر کو, کسی آگ کو, کسی اور چیز کو, کسی بت کو یا کسی نیک انسان کو یا مظاہر فطرت میں سے چاند سورج اور ستاروں کو خدا ماننا بالکل راہ اعتدال سے انحراف ہے. ان تمام چیزوں کا جو خالق ہے وہی ایک خدا اللہ ہے, اور عقائد میں یہی راہ اعتدال ہے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انہو هو الغفور الرحیم.